भारत माता की जय। जिस आतंकवादियों ने पहलगाम में बेगुनाह लोगों की जान ली थी, उस लोगों को भारतीय आर्मी ने ऑपरेशन किलर में तरबूज की तरह तहस नहस कर दिया। ऑपरेशन किलर जो ऑपरेशन सिंदूर का एक हिस्सा है, इसमें भारतीय आर्मी ने जाकर उसी को चुन चुन कर मारा, और स्पेशली वो बंदा जो मास्टरमाइंड था और लश्कर तैयबा से ताल्लुक रखने वाला बंदा जो 2023 में लश्कर तैयबा को ज्वाइन करके ये पहलगाम अटैक किया शायद के नाम पर, उनको भी उड़ा दिया स्नाइपर के साथ। इस तरह मौत दे दी उसको कि उनके आकाए, उनके जो बड़े हैं, अब वो हैरान रह जाएंगे कि ये भारत, ये तो नया भारत है, ये क्या हुआ हमारे साथ। हर तरफ से भारत मार रहा है, हर तरफ से मार रहा है, और हर तरफ से पाकिस्तानियों को उनकी औकात याद दिला रहे हैं। ये वही शायद है जो बेगुनाह लोगों को कह रहा था कि जाओ अपने पीएम को कह दो, उनको संदेश दे दो, मोदी जी को कह दो। ये वही बंदा है। अब हम इसको कहते हैं कि जाओ अपने आकाओं को कह दो, जिसने आपको कुत्ते की तरह रोटी खिलाई और आपको ट्रेन किया। वो अब कहा है, वो तो आपकी एक्सेप्ट करने से भी मुकर रहे हैं, आपको एक्सेप्ट भी नहीं कर रहे हैं। आपकी हैसियत यही हैसियत। जी हाँ, ये ऑपरेशन किलर जो हुआ है, ये इतना बड़ा ऑपरेशन है। भले ही ये ऑपरेशन सिंदूर का एक हिस्सा है, लेकिन इसमें जो काम हुआ है, दिल ठंडा हुआ है, अच्छा काम हुआ है, और भारत ने दिखा दिया कि वो अपने लोगों का हिसाब रखता है। और मोदी जी के लिए जो संदेश दिया था, मोदी जी ने कह दिया कि हाँ, हमने ऑपरेशन किलर तैयार किया है और आपका जवाब यही। स्नाइपर के साथ नाइट विजन, हर जो भी भारतीय आर्मी के साथ चीजें थे, उसको यूज करके चुन चुन कर तीनों को मार दिया। शायद और उनके दो साथी, एक जो डायरेक्टली पाकिस्तान बेकारिस्तान से है। पाकिस्तान की ये पहलगाम अटैक के बाद पाकिस्तान को इनकी औकात याद दिलाई है, चाहे वो ट्रेड हो, पानी हो, हवा, हर एक तरफ अटैक हो, इनके आतंकवादी हो, इसी तरह इनकी ये जो लश्कर तैयबा के कुत्ते हैं, इनको भी उनकी औकात याद दिला दी। ये ऑपरेशन होकर और दिखा दिया। हम कह रहे थे कि ऑपरेशन सिंदूर रुका है, खत्म नहीं है, रुका है, खत्म नहीं है। ये ऑपरेशन सिंदूर के नीचे का एक छोटा सा जो ऑपरेशन है, वो है ऑपरेशन किलर, और ये हिस्से में तबाह कर दिया और इस तरह औकात याद दिला दी कि सबको एक बहुत क्लियर सा मैसेज है कि अगर आप करोगे तो आप, अगर बॉर्डर के उस तरफ भी आपके ठिकाने हम पॉइंट आउट करेंगे और चुन चुन के मारेंगे, और इस तरफ भी आप अगर हो, हम आपको मारेंगे। वो जो यहाँ पर मासूमों की पैंट उतार कर मार रहे थे, धर्म पूछ कर मार रहे थे, उनको अब टिकाने कर दिया। और कल ये जो काम हुआ है, ये बहुत बड़ा ऑपरेशन था, बहुत बड़ा ऑपरेशन था। पाकिस्तानियों की सारी जो पाकिस्तानी है और पाकिस्तान में जो भी लश्कर तैयबा का हिस्सा है, वो सब अब डर के मारे चूहों की तरह अंदर की कोई सुराग में बैठे हैं और सोच रहे हैं कि हमारा क्या होगा। क्योंकि नया भारत, मोदी जी की भारत, मोदी जी की सरकार चुन चुन कर मारेगी, ना ही सिर्फ यहाँ पर बल्कि वहां पर आपके घर बेकारियों आकर घुस कर आपके घर में मारेंगे। और वो कर रहे हैं, वो दिखा रहे हैं। और आपकी ये जो झूठी मक्कार, ये तो लेस, ये जो 3 बंदे हैं यहाँ पर जो मारे गए हैं, ये तो कोई और लेवल। और वहां पर मिशन सिंदूर में जो पाकिस्तानी आर्मी की लोग जो मुर्दार हुए हैं, उनको जो मारा है, उनकी लिस्ट बहुत बढ़िया है, बहुत लॉन्ग लिस्ट है भाई साहब। अब पाकिस्तानी हर एक, शहबाज शरीफ से लेकर हर एक आईएसआई का बंदा, और इसी तरह आर्मी का, पाकिस्तानी आर्मी का, वो सोच रहे हैं कि फ्यूचर में हमारे साथ क्या होगा। आप फ्यूचर में अगर सोचोगे तो आपके आंखों के साथ ना वो खेला जाएगा।
وہ کھیلا جائے گا اور وہ ہونے والا ہے۔ یہ جو آپ کی پلاننگ اور یہ جو مذہب کے نام پر اور مذہب کے ٹھیکیداری پر اور مذہب کا یوز کر کے یہ کر رہے ہو، یہ آپ کو بہت مہنگا پڑنے والا ہے۔ یہ جو آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ بھارت ہمارے ساتھ ایسا کرے گا، لیکن ایک بات آپ بھول گئے تھے کہ یہ مودی جی کا سرکار ہے اور یہ نیا بھارت ہے۔ یہ جو پاکستان میں کہہ رہے ہیں کہ مودی جی پاکستان سے نفرت کر رہے ہیں ووٹ کے لیے۔ ووٹ کون دیتے ہیں؟ لوگ۔ وہی لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ نفرت ہو جائے، کیونکہ پاکستان صرف اور صرف نفرت کا لائق ہے، نہ ہی انسانیت، نہ ہی کوئی حیوانیت، کچھ بھی نہیں ہے ان لوگوں میں۔ ان لوگوں میں صرف ایک ہی چیز ہے، وہ ہے دہشت گردی۔ صرف ایک ہی پروجیکٹ ہے، وہ ہے دہشت گردی۔ ان کے علاوہ یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ جس دن ان کا دکان بند ہو گیا دہشت گردی کا، یہ ختم، اس کی زندگی خلاص ہو جائے گی۔ اور وہی ہونے والا ہے، کیونکہ نہ ہی کوئی ٹیلنٹ ہے ان لوگوں میں اور نہ ہی ہونے والا ہے۔ اور یہ جو چیخے چلا رہے تھے نا کہ اس 400 کو مارا ہے، وہی اس 400 کے ساتھ مودی جی نے جس طرح سپیچ دیا اور جس طرح باتیں کی اور جس طرح سامنے آیا، وہ شاندار، لاجواب، اور آپ سارے جھوٹوں کے منہ پر ایک بہت بڑی چپیٹ تھی۔ اور یہ اس طرح چپیٹ تھی کہ آپ کو اب نہ نیند آئے گی، نہ آرام آئے گی، اور نہ ہی چین آئے گا، کیونکہ یہ لوگ تو سوچ رہے تھے کہ ہم اب دیں گے خراج تحسین بھول جاؤ۔ اب اپنے شاید جیسے کتوں کو جو آپ نے بھیجا تھا لشکر طیبہ کی طرف سے، ان کے لیے اب نہ بندوبست کر، نہ باڈی ملنے والی ہے، نہ دیکھنے کے لائق، اور نہ ہی اتنے بینکر انداز سے مارا گیا ہے، اتنے بینکر کہ ایکچولی ایز اے ہیومن ہم کبھی کبھی دکھی ہو جاتے ہیں اس طرح پکچر سے دیکھ کر، لیکن اس کو دیکھ کر کوئی ٹینشن نہیں، کیونکہ اس لوگوں نے جس طرح کام کیا تھا اور جس طرح کام کیا ہے، ان کا دا اینڈ یہی ہونا چاہیے تھا جو ہو گیا۔ جو بھارتی آرمی، بھارتی سرکار، سب نے کر دکھا دیا۔ اور مزہ تو تب آیا جب ان کے لاشیں سامنے پڑی اور سب نے کہہ دیا کہ بھارت ماتا کی جے، بھارت ماتا کی جے۔ یہ پاکستان اور وہ دہشت گرد دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو، ان کا نام جوڑا ہوگا پاکستان کے ساتھ۔ پاکستان وہ حرامی نسل ہے جو دنیا کے ہر ایک جگہ میں صرف اور صرف دہشت گردی کرتا ہے، اور دہشت گردی کے سوا نہ ہی کوئی چیز ان کی سمجھ میں ہے اور نہ ہی سمجھنے والی ہے۔ تو ان کو کلیئر میسج ہے کہ آپ اگر ایسا ہی چلتے رہو گے تو چن چن کر ایسا ہی حال ہوگا۔ سنائپر سے مارا ہے اور اتنا انٹیلیجنٹ کام کیا۔ یہ مجھے بہت زیادہ اچھا اس لیے لگا کہ سنائپر سے اگر جب مار رہے ہو تو آپ دور سے مارو گے، اس طرح گندے لوگوں کے نزدیک آنا بھی اچھا نہیں ہے۔ مارو کتوں کی طرح، جس طرح مارا ہے بھارتی آرمی نے۔ یاد دکھا دی، یاد آیا آپ لوگوں کو، اور جاؤ، آپ کے اب کون جائیں گے؟ وہ جو زندہ ہے وہ سمجھ لے اور وہ دیکھ کے وہ جانے، چینلوں پر جا کر دیکھو، ویڈیوز دیکھو، کلپس دیکھو، پکچریں دیکھو، مشن کا نام دیکھو، آپریشن کلر۔ اس آپریشن میں آپ کی جو آقائے ہے، آپ کی یہ جو آرمی ہے، آپ کی جو شہباز شریف ہے، وہ آپ کو ایکسیپٹ کرنے سے مکر رہے ہیں، وہ آپ کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں۔ کرو اور بھی کرو، آؤ، جب تک آپ میں جان ہے ٹرائی کرو، ایک ایک کا خلاصہ ہوگا اور ایک ایک کے ساتھ حساب بھی ہوگا، اور سب کو ان کی اوقات یاد دلانی بھی ہوگی۔ یہی ہے نیا بھارت۔ اسی طرح اپنی آرمی کے ساتھ، اپنی سرکار کے ساتھ کھڑے رہو اور ایسا ہی سپورٹ کرو، تاکہ ہر ایک دہشت گرد کا ایسا ہی دا اینڈ ہو جائے کہ آنے والے وقتوں میں ایسا ہی سوچے بھی نہیں کہ یہاں پر آ جائے، یہاں پر دہشت گردی کرے اور کہہ دے کہ مودی جی کو سندیش دے دو۔
یہ دیکھ پینٹ اتارو آپ کا درم کیا ہے، ایسا کسی میں جرت نہ ہو۔ ایسی ہی سچویشن ہونی چاہیے سارے پاکستانیوں کی، اسپیشلی وہ جو آرمی ہے پاکستان کی، دہشت گرد آرمی، لشکر طیبہ سے یہ لے کر یہ جو سارے اسلام کے نام پر یہ جو کالے دبے ہے اور یہ جو چیزیں بنائی ہے اس لوگوں نے، اس سب کو نا فنس کرنے کا۔ آپ بھی اپنا اوپینین لکھ دو کہ شاید جیسے کتوں کو مارنے میں کتنا مزہ آیا۔ ٹل دین آپ کو ٹائم بابا.